اتنے زخموں سے چور چور ہے مولا پرسا دینے آیا نا بی بی زینب کو مولا حسین کا اور کہتے بھی کہ زندگی اسد کا مولا حسین کا تو جس طرح پرسا پیش کرنے کا ایسے پیش کیجئے گا تصور میں کربلا کا منظر مقتل ذہن میں رکھتے ہوئے خدا آپ سب کو کربلا شام کی زیارت نصیب کرے بار بار نصیب کرے اور خدا نے جب ملک الموت کو یہ بزن دیا کہ روح حضرت سرور نکال کر لیا رہے خیال کے شبیر کو نہ ہو ایزا زخموں سے چور چور ہوا ملک تر یہ مجھ سے نہ ہو سکے گا خدا رونے والوں اب آپ کیسے سنو گے یہ آپ جانے ہو بی بی زہرا جانے امام زمان جانے فرصہ دینے آئے ہو تو دل کھول کے پرسہ پیش کرو ہاں ملک تر یہ مجھ سے ہو سکے گا خدا اور میں کس طرح سے نکالوں بدن سے جان حسین اور بہت ہی سخت ہے یارا یہ امتحان حسین بہت ہی سخت ہے یارا یہ بہ رہا ہے سر سے لہو لگا ہے زخم تبر بہ رہا ہے سر سے لہو اور بھاری ہے خون میں جانے رسول کے سور اور قریب جا کے رکھوں دل پہ کس طرح قابو کس لہو میں تو ہے فاطمہ کے دور کس لہو میں تو ہے فاطمہ کے دور کس لہو میں تو ہے فاطمہ کے دودھ کی بو اور میں کس طرح سے نکالوں بدن سے جان حسین بہت ہی سخت ہے یارا امتحان حسین بہت ہی سخت ہے یارا یہ امتحان کہاں میں کیا کروں گردن پہ چل رہی ہے چھری اور چھری پکڑ کے یہ چلاتی ہے کوئی بیوی چھری پکڑ کے یہ چلاتی ہے کوئی بیوی ارے نازم را کر میں بچے کو میں دعا میرے بچے کو میں دعا دوں گی اور میں کس طرح سے نکالوں بدن سے جان حسین بہت ہی سخت ہے یارا امتحان حسین بہت ہی سخت ہے یارا یہ امتحان حسین اور میں پھر ان آنکھوں پہ ڈھاؤں ستم یہ کیا ہے ضرور اور پچھڑ کے جو علی اکبر سے ہو گئی بے نور ندائیں آئی دہر سے نکالے جانے حضور اور کہاں میں کیا کروں کہاں دہر میں تو کانٹے پڑے ہیں رب غفور کہاں دہر میں تو کانٹے پڑے ہیں رب غفور اور میں کس طرح بدن سے جان حسین بہت ہی سخت ہے یارا یہ امتحان حسین بہت
کہیں آئی کہ مظلومیت کے رتبہ شناس اور کمر سے کھینچے صابر کی جان بے وسواس تو کہاں ملک نے تڑپ کر بدر دو حسرت و یا کہاں ملک نے تڑپ کر بدر دو حسرت و یا اور کمر تو ٹوٹ گئی جب سے مر گئے فلک سے تب ہوا روح الامین کا رن میں نزول اور کہا پکار کے موٹا پھلو پر آئے بدھو پسر کی لاش پہ کھولیں گی بال بے رسول پسر کی لاش پہ کھولیں گی بال بے رسول اور صدا یہ تھی ملک موت کی بہن و ملو صدا یہ تھی ملک الموت کی بحزن و ملول ارے میں کس طرح سے نکالوں بدل سے جان حسین موتی حکموں پر فکر یہ ہے یزدان ہر ایک عضو ہے زخمی لگاؤ ہاتھ کہاں تو خدا پکارا یہ مشکل کریں گے ہم آسان نہ تو نکال میرے عاشق غریب کی جان نہ تو نکال میرے عاشق غریب کی جان سب مل کے ساتھ چلیں گے بس ساتھ ساتھ مولا عباس کے مسائل پوچھ کے نہ آؤں تو میں نے ایک سال وہاں پڑھا تھا کہ بس اتنا بتا دو میرا عباس کہاں تھا جب گردن شبیر کا خنجر ہو رہا تھا بس اتنا بتا دو میرا عباس کہاں تھا کم سے کم سے کم سے کم سے ایک شعر بس مولا عباس کے مسائل پوچھ کے نہ آؤں سیکیورٹی پرابلم ہے تھوڑا سا ہمیں آگے چلنا ہوگا مولا عباس کے مسائل کہ مادر عباس کیا کہتی ہے کہ جب گردن شبیر پہ خنجر ہو رہا تھا بس اتنا بتا دو میرا عباس کہاں تھا اب مولا عباس کیا کہتے ہیں مجبور تھے میرے مولا حکم امام تھا ارے روکا ہوا ہے تیغ کو غازی ہے تشنہ کا حکم امام وقت سے مجبور ہے غلام مجبور ہے غلام ارے ارمان سارا جنگ کا اشکوں میں بہ گیا عباس آج لاشیں اٹھانے کو رہے عباس آج لاشیں اٹھانے کو رہ گیا اور ملتی نہیں ہے رن کی رضا جب امام سے عباس کا
करें।